قاری محمد حنیف ملتانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی آواز میں قرآن پاک پڑھنے کی سعادت حاصل کروں گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ قال النبی صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم، ترکت فیکم امرین لن تزلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ وسنتی، او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام، فمن رغب عن سنتی فلیس منی وفی روایت فلیس منا۔ صدق اللہ وصدق رسوله النبی الصادق الامین، ونحن على ذلك لمن الشاہدین والشاکرین، والحمد للہ رب العالمین۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد۔